दुनिया बदली, मेरे लिए दुआ कर दीजिए कि अल्लाह मुझे भी अब तौहीद का अलमबरदार बना दे। हजरत ला इलाहा इल्लल्लाह की बरकत 20वां पारा कुरान मजीद घर में है, इसको जरा लीजिएगा। ये आपको पाकिस्तान का मतलब समझाएगा कि हमने क्यों हासिल किया था। तफरकाबाजियों के लिए, जमातों के लिए, ग्रोहबंदी के लिए, मैं सुन्नी वो शिया ये वहाबी वो फुलान, इस मकसद के लिए, या बिरादरी इज़्म और कबीले के लिए, या सियासतदानों के झूठ और सच के लिए, या इसी तरह हुक्मरानों के जुल्म और तशद्दुद के लिए, वो रोने जो मैं रो नहीं सकता, एक एक आदमी जानता है कि हमें जख्म क्या लगे हैं। हजरात, इन जख्मों की बुनियादी वजह यह है कि हमने अपने रब को मुआफ नहीं किया। हमने अपने, जो बच्चा अपने वालिदैन की कदर नहीं करता, वालिदैन भी उसको कोठियां होने के बावजूद अमन नहीं लेने देते, कभी घर से निकाल देंगे, कभी जो है उसको आग कर देंगे, कभी कतई ताल्लुकी कर देंगे, कभी तस्वीर से उसका इश्तिहार दे देंगे और रुसवा करके जमाने में रख देंगे। वो कहीं शनाख्ती कार्ड जमा कराने के काबिल नहीं होता, कहीं जॉब लेने के काबिल नहीं होता। वालिदैन होते हुए, मां की ममता होते हुए भी उसके नसीबे में ये चीजें नहीं होती, इसलिए कि उसने मां बाप की कदर करके देखी नहीं होती। हमने रब की नाकदरी की। अल्लाह ने 20वें पारे में सूरतुन नमल के अंदर कुछ बातें पूछ ली। पहली बात, आज हमने हर शहर में अल्लाह के मद्दे मुकाबिल रब के कार्टून बनाए। मैंने इसी शहर के बल्दिया हाल में हुर्मते रसूल और तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के हवाले से यह बात कही थी। आज आका की हुर्मत और नामूस को कोई हाथ ना डालता। अगर हमने हाथ तब काट दिए होते कि जब अल्लाह की तौहीद की हुर्मत और नामूस को मिटाया जा रहा था, पाकिस्तान के दो कौमी नजरिए की बुनियाद को खत्म किया जा रहा था। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे को नीचा दिखाया जा रहा था और चप्पे चप्पे पे आशियाने और आस्ताने बन रहे थे। अगर हमारे उलमा ने, अहले इल्म ने जो वादा किया था, अल्लाह मुल्क दे हम इस्लाम खालिस देंगे, अल्लाह मुल्क दे हम कलमा खालिस देंगे, अल्लाह मुल्क दे हम नबी के वारिस बन के दीन खालिस देंगे। ताजरू ने कहा था, अल्लाह अपना मुल्क दे हम तिजारत खालिस करेंगे, सौदा खालिस देंगे। आज उसी मुल्क के अंदर कि जहां मिर्चों में मिलावट, जहां चाय की पत्ती के अंदर जहरीले मवाद और गंदे खून शामिल, मैं भी ले रहा हूं, आप भी ले रहे हो, हुक्मरानों की सियासत में मिलावट, हजरात डॉक्टरों की दवाइयों में मिलावट, कौन सी चीज है कि जिसके वादे को हमने निभाया? हमने तौहीद के नाम पे लिया था, हमने तो तौहीद के परखचे उड़ा दिए। अल्लाह पूछते हैं, अम्मन खलक़स समावात। ये मुसलमान पाकिस्तान के रहने वाले, ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पे मुझसे मुल्क लेने वाले, खित्ता मैंने दे दिया, तूने मुल्क मांगा मैंने दे दिया, तूने आसमान की छत मांगी मैंने दे दी। मेरा सवाल यह है कि फिर मेरे दर को छोड़ के तू गैर के दर पे झुका तो कैसे झुका? और भाइयों, ये बहुत बड़ा अलमिया है। ला इलाहा इल्लल्लाह का सबसे बड़ा माना यह है कि बंदा मरता मर जाए, कटता कट जाए, रब का कैदी है। बाप बुलाए चल कब्र पे सजदा करें, जवाब आए ला। ला इलाहा का माना क्या है? जवाब आए ला। अल्लाह सारी दुनिया कहेगी जो तूने रोका है वो मैं नहीं करूंगा, जो तूने कहा है सारी दुनिया रोक के देखे मैं उससे नहीं रुकूंगा। मेरा बाप कहेगा चल मेरे साथ, अल्लाह मैं सामने से कलमा रख दूंगा, ला नहीं हो सकता। मेरा बुजुर्ग कहे आशियाने पे चल, जवाब आएगा ला। मेरी मां कहे फुला कब्र पे जा, ला, जवाब आएगा नहीं। क्योंकि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मैंने अपने बुजुर्गों के खून में पढ़ा था और उनकी इबारत का उन्वान ये था। तो अल्लाह पूछते हैं, अम्मन खलक़स समावात। कामों की वालों, आपसे भी सवाल है, आसमान किसने बनाया है? किसने बनाया? अगर पूरी दुनिया में कोई शख्स ताकत रखता है और उसमें हिम्मत है, तो मैं सिर्फ बड़े अदब से आज नजरिया पाकिस्तान समझाते हुए, पाकिस्तान का मतलब समझाते हुए बात कर रहा हूं। मसालिक की तफरीक से हटके, तफरकाबाजियों से हटके, कलमे की बुनियाद पे ला इलाहा इल्लल्लाह। लोगों, इतना तो बता दो, कोई एक हस्ती इस पूरी दुनिया में है, आप मुझे कामों की में लाके जो आसमान का 1 इंच का टुकड़ा बना के दिखा दे, मैं मान लूंगा। मैं जाऊंगा आशियाने पे, मैं आस्ताने पे, जहां कहोगे जाऊंगा, मैं साथ चलूंगा। अगर किसी में इतनी हिम्मत, ताकत, कोई वली, कोई कुतुब, कोई अब्दाल,
کوئی بڑا کوئی وڈیرا، عزت کے لائق، احترام کے لائق، قدر کے لائق، لیکن کسی میں اتنی طاقت ہے امن خلق السماوات کہ جو آسمان ہم پورے کی ڈیمانڈ نہیں کرتے، آسمان جیسا 1 انچ کا ٹکڑا تو بنا کے دکھا دے۔ اگر نہیں تو اللہ پوچھتے ہیں والارض، لوگوں یہ زمین کس نے بنائی؟ آسمان پہ اپروچ مشکل، پہنچنا مشکل، شاید وہاں پر فلائٹیں نہیں جاتی، کوئی وہاں پہ جو ہے کنوینس مہیا نہیں، تو تمہارے قدموں کے نیچے زمین ہے۔ کاموں کی والو، تم نے لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ پاکستان حاصل کیا، اتنا تو بتاؤ کہ یہ زمین کا 1 انچ کا ٹکڑا کوئی اپنی طرف سے بنا سکتا ہے میرے مٹیریل کو استعمال کیے بغیر؟ بھائیو میں کھلے دل سے دعوت دے رہا ہوں، مجھے صرف ایک بھائی چاہیے جس میں اتنی ہمت ہو، ایک جوان چاہیے جو اپنے ہاتھ پہ سرخ رنگ کے کالے رنگ کے دھاگے باندھتا ہے، جو باباؤں کے آشیانوں آستانوں پہ جاتا ہے، جو لا الہ الا اللہ بھی پڑھتا ہے اور پھر ماتھے کو کسی اور کے در پہ ٹیکتا ہے۔ پاکستان میں رہتے ہوئے رب پوچھ رہے ہیں اس زمین کے کسی حصے کو لے لے، ریتلے چولستان کو لے لے، یا اپنے کاموں کی مٹی کو لے لے، یا اس طرف کے پہاڑی علاقے کو لے لے، 1 انچ مربع کا ٹکڑا اللہ کے مٹیریل کو استعمال کیے بغیر کوئی اپنی طرف سے بنا کے دکھا دے، کوئی ہو تو مجھے بتا دینا۔ اللہ فرماتے ہیں وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً۔ میرا تیسرا سوال یہ ہے لوگوں، آسمان سے پانی کون اتارتا ہے؟ جب رب نہیں اتار رہا تھا، میں نے پہلے بھی کہا بیاسا خشک، ستلج کی ریتیں اڑ گئی، راوی گندا نالا بن گیا، ہمارے دریا سب ختم ہو گئے اور ڈیم ڈیڈ لیول پہ پہنچ گئے۔ جب رب نے پانی کی بوند نہیں دی تو کوئی پانی دے نہیں سکا، کوئی دے نہیں سکا، اور جب رب دینے پہ آ گیا تو کوئی روک نہیں سکا۔ کتنی درباریں گئیں، کتنے مزار گئے، کتنی مسجدیں بہ گئی، اور لوگوں کتنے گھر بار بہ گئے، لوگوں کے سامان مال مویشی بہ گئے۔ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً۔ آسمان سے پانی کون اتارتا ہے؟ اللہ۔ میں ایک سوال کرتا ہوں بھائیو، صرف ایک پانی کی بوند تو آسمان سے کوئی بنا کر کے اپنی طرف سے اتار دے، ایک پانی کی بوند؟ کسی میں ہمت ہو؟ H2O کا ہمارے پاس کلیہ بھی ہے، نسخہ بھی ہے، ہم کیمسٹری پڑھتے اور پڑھاتے بھی ہیں، کیمیکلز کے ماہر بھی ہیں، لیکن جب رب نہیں دیتا تو کوئی دے نہیں سکتا۔ رب نے چوتھا سوال کیا فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ۔ یہ باغات لگا کے، باغوں میں پھول لگا کے خوشبو کس نے ڈالی ہے؟ خوشبو کس نے ڈالی ہے؟ بھائیو یہ گملہ پڑا ہے، اس گملے میں پھول پڑا ہے، میں کاموں کی کہ النور میلج حال کے اسی ایک پھول کو اپنے سامنے رکھ لیتا ہوں، قبر تک ساتھ لے کے جاؤں گا، ایک کرنی والا کوئی آ کے اس میں خوشبو ڈال کے دکھا دے۔ مناظرے کر لینا آسان، چیلنج کر لینا آسان، لڑ جانا آسان، قوم کو لڑوا لینا آسان، جلوس نکلوا لینا آسان، بھوک ہڑتالیں کر لینا آسان، لوگوں کی دکانیں توڑ دینا آسان، لوگوں کے دفتر اور آفس ان کے شیشے ان کو چکنا چور کر دینا آسان۔ اپنی توحید کے نقطے کو، پاکستان کے مطلب کو سمجھنا مشکل ہو گیا ہے۔ آئیں بات کریں، اس ایک پھول میں کوئی خوشبو ڈال دے، میں پورے باغ کی خوشبو نہیں مانگتا۔ 20واں پارہ ہے، میرا رب کہہ رہا ہے ما کان لکم ان تنبتوا شجرہا۔ 5ویں چیز اللہ کہتے ہیں کوئی ان میں خوشبو ڈالنا تو دور کی بات ہے، باغ لگانے تو دور کی بات ہے، کوئی دنیا والا ایک درخت نہیں اگا سکتا اپنا، جسے میں اگانے کا فیصلہ کرتا ہوں وہی اگتا ہے، جسے میں نہیں اگاؤں سارے محکمہ زراعت مل کے، ان کے ڈاکٹر مل کے، قاعدے کلیے مل کے وہ اگا نہیں سکتے۔ لوگوں یاد رکھو، تمہارے لیے ممکن نہیں ہے ایک درخت اگا سکو۔ میں کہتا ہوں درخت تو دور کی بات، کوئی جڑ نہیں بنا سکتا، تنا نہیں بنا سکتا، تنا دور کی بات، ڈالی نہیں بنا سکتا، ڈالی دور کی بات، ایک پتا نہیں بنا سکتا، ایک پتا دور کی بات، پتے میں چلنے والی ایک رگ اور وین نہیں بنا سکتا۔ یہ بنی پڑی ہے، چائنا کا کمال ہے، لیکن کیا ہے میرے رب کے ان پتوں کا مقابلہ کرے گا؟ باہر کے حسن کو تو دیکھیے اور پھر اس کو بھی دیکھیے۔ حضرات رب توحید سمجھا رہے ہیں، کیا کہا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ اللہ فرماتے ہیں اِلہم اللہ، پھر بھی تو رب کے ساتھ کسی اور کے در پہ ماتھا ٹیک کے سجدہ کرے گا؟ آسمان اللہ بنائے، زمین اللہ بنائے، بارشیں اللہ اتارے، باغات لگا کے پھول لگا کے خوشبوئیں رب پیدا کرے اور درختوں کو رب اگائے، سجدہ پھر تو کسی اور کو جا کے لگائے، تیری شایان شان نہیں ہے۔
بھائیو توجہ کے قابل ہے. یہ ہے پاکستان کا مطلب کہ سجدہ صرف اللہ کو، مانگنا صرف اللہ سے، حاجتیں صرف اللہ سے، دکھ درد صرف اللہ سے، نظام صرف اللہ